अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। तहरीक इंसाफ की आज एक और तगड़ी विकेट गिर गई है। उस्मान डार आज 25 दिन बाद मंजर आम पर आए हैं और उन्होंने 9 मई को हसास तंसीबात पर हमलों का जिम्मेदार चेयरमैन पीटीआई को ठहरा दिया है। उस्मान डार ने कामरान शाहिद को खसूसी इंटरव्यू में अपनी ही पार्टी कायद पर बम गिरा दिया है। उस्मान डार का ये इंटरव्यू एतराफ और इंकशाफात का मजमुआ है। उन्होंने एक इंकशाफ किया कि हसास तंसीबात को निशाना बनाने की हदायत खुद चेयरमैन पीटीआई ने दी। 9 मई के वाकयात की प्लानिंग चेयरमैन पीटीआई की जेरे सदारत जमान पाक में हुई और इन हमलों का मकसद फौज पर दबाव डालकर जनरल आसिम मुनीर को ओहदे से हटाना था। ये जहन में रखिए कि ये तहरीके इंसाफ के पहले सीनियर और पहले प्रोमिनेंट पॉलिटिशियन हैं, प्रोमिनेंट काबीना के हिस्सा मेंबर हैं कि जो सामने आकर तहरीके इंसाफ के चेयरमैन पर बराह रास्त इल्जाम लगा रहे हैं। उस्मान डार ने एतराफ किया है कि अक्टूबर 2022 में पीटीआई का लॉन्ग मार्च जनरल आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ तैनाती रोकने के लिए किया गया और चेयरमैन पीटीआई ने गिरफ्तारी से बचने के लिए ह्यूमन शील्ड्स इस्तेमाल की। चेयरमैन पीटीआई ने गिरफ्तारी से बचने के लिए वर्कर्स की जहन साजी भी की। उस्मान डार ने दावा किया है कि जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद और जमान पाक में जो कुछ हुआ उसी जहन साजी का नतीजा था। चेयरमैन पीटीआई ने रियासत मुखालिफ बयानिए को सपोर्ट किया। तो बात हो रही थी मीटिंग्स में कि अगर गिरफ्तारी की सूरत में हमने रियासती अदारों पे हमलावर होना है और उसके बाद क्या कहते हैं, ये जिस तसलसल की मैं बात कर रहा हूँ, टकराव की और वर्कर्स की जैसे जहन साजी की मैंने आपसे बात की है, तो ये वो पूरा तसलसल था। अब एक्सपेक्टेड तो था हाँ साहब ने गिरफ्तार होना है और वर्कर भी जैसे मैंने आपको कहा खड़े इकट्ठे हो जाते थे जमान पाक के बाहर, तो ये नहीं पता था कब गिरफ्तार होना है। वो हुए 9 मई को जाके, और 9 मई को जब गिरफ्तारी उनकी होती है और वो जो एक बार विदन पार्टी बात कर रहे थे, जैसे मैंने आपसे बात की है मुराद सईद को लेके, आदम स्वाति साहब को लेके, बाकी दीगर जो रहनुमा थे इस तरह, तो वो माइंड सेट जो इस बात पे यकीन रखता था कि अगर हमें अदारों के ऊपर हमलावर होना तक जाना, अटैक करना या उनके इंस्टॉलेशंस पे हमला करना पड़ता है, तो उससे दबाव क्रिएट हो सकता है। जिन मीटिंग्स पर मैं देखता रहा हूँ जब ये लोग बात करते थे कि अगर हमें रियासती अदारों के ऊपर हमलावर भी होना पड़ता है, तो इस बयानिए को इमरान खान सपोर्ट करते थे, इस पॉलिसी को सपोर्ट करते थे। उनको शायद अदारे से भी ये एक इंफॉर्मेशन या ऐसी मैसेजिंग थी कि शायद इस सारी सिचुएशन में आर्मी चीफ चेंज हो जाए। 9 में एक ऐसा मैं समझता हूँ कि शर्मनाक सान्य है जिसकी जितनी भरपूर मजम्मत की जाए वो कम है, और वो एक ऐसा स्याह धब्बा है जिसे अब वक्त लगेगा धुलने में। मेरे लिए इस बयानिए के साथ चलना मुश्किल है और ना ही मैं इस चीज़ के लिए आया हूँ पॉलिटिक्स में, तो और मैंने फैसला यही किया है कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ और सियासत दोनों को खैरबाद कह दूँ। उस्मान डार के इन इंकशाफात के बाद चेयरमैन पीटीआई की मुश्किलात में मजीद इजाफा होगा। नाज़रीन, चेयरमैन पीटीआई पर उनके अपने ही करीबी दोस्त और काबीना का हिस्सा रहने वाले ने जिम्मेदारी फिक्स कर देने से कानूनी मुश्किलात कई गुना ज्यादा बढ़ जाएंगी। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबी मुहिम की इजाजत ना दिए जाने पर पीटीआई ने अदालत में दरख्वास्त दी है और पीटीआई चेयरमैन ने रूपोश रहनुमाओं को हदायत जारी कर दी हैं कि इंतखाबी मुहिम शुरू होते ही मैदान अमल में उतरा जाए, वर्कर्स कन्वेंशन कराए जाएं। चेयरमैन पीटीआई के हवाले से आज अलीमा खान ने भी मीडिया टॉक करते हुए दावा किया है कि चेयरमैन पीटीआई सदर मुमलिकत से बहुत दुखी हैं। मायूस थे, प्रेसिडेंट साहब ने अपना वो किरदार अदा नहीं किया जो उनकी आइन के मुताबिक ड्यूटी थी, इलेक्शन अनाउंस करें, उस पर वो बहुत दुखी थे। उसका ख्याल था कि ये हमारे प्रेसिडेंट को ये इतना अहम वक्त अपनी कौम के लिए उनको खड़ा होना है। सियासत के इस कड़े वक्त में पकड़ और लोगों की भी नागुजीर ठहर चुकी है। कल फैसल वाडा साहब ने जो इंकशाफात हमारे सामने रखे वो आपको आज दिखाई देते हैं। फैजाबाद धरना केस पूरा सिस्टम कवर कर रहा है, ये हर इदारे के ऊपर काम कर रहा है। इसका क्या फैसला? इसका फैसला फैजाबाद मेरी फेथ लाइन थी, आपको याद होगा मैंने कहा था ये केस उठेगा, और इस पे जो फैजाबाद की रिपोर्ट है अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह चीफ जस्टिस फाइज साहब जो ब्लंट ईमानदार दलेर आदमी है, वो उस रिपोर्ट के ऊपर जिन जिन लोगों के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होनी थी उसको इम्प्लीमेंट कराएंगे, वो चाहे कोई भी बड़ा तुरम खान क्यों ना हो। जिन्होंने दस्तखत किए मुआहदे पे वो भी, मैंने कहा ना, बड़े से बड़ा तुरम खान के ऊपर भी इम्प्लीमेंटेशन होगी और वो बुनियाद आपकी पाकिस्तान की होगी। सब प्रॉब्लम मेरा ये है कि बुनियादें इतनी सॉलिड डल रही हैं। इदारा होने देगा। देखिए
میں نے آپ کو جتنی بات کرنی تھی لیٹس ویٹ فار دا ٹائم. ٹھیک ہے, اتنی زبردست بنیادیں ڈل رہی ہیں اور آپ مکان بنا رہے ہیں اس پر چھتی کا پی ڈی ایم کے لوگوں کو یا پی ٹی آئی کو کے ماضی کو بھول کر. پھر تو یہ فاؤنڈیشن بھی گرے گی, یہ چھت بھی گرے گی اور لوگ بھی دھسے جائیں گے. اس لیے قوم کو آگاہ کریں. اس ماحول میں ایک سابق وزیر اعظم جلا وطن, ایک سابق وزیر اعظم جیل میں, کئی وزراء قید و بند میں, کئی سرے سے ہی لاپتہ, اور جو روپوش اور منظر عام پر اب آ رہے ہیں ان کے تہلکہ خیز انکشافات اور ان کی گواہی پورے منظرنامے کو تبدیل کر سکتی ہے. ملک کے بڑے صوبے کے چیف منسٹر رہنے والے پرویز الہی عدالتی حکم کے باوجود گھر نہیں پہنچ پا رہے, اور اب جو آج لاپتہ کنسیڈر ہو رہے ہیں وہ کتنے بڑے بڑے انکشافات سے کتنی زیادہ ٹھیس پہنچا سکتے ہیں. تحریک انصاف کو بات کرتے ہیں ترجمان تحریک انصاف سہیل شاہین سے. شاہین صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. بتائے دیجیے گا عثمان ڈار صاحب کے یہ تہلکہ خیز انکشافات, جماعت میں پہلی بار کوئی قریبی ایسا اٹھ کر سامنے آیا ہے کہ جو گواہ بننے کو بھی تیار ہے, اور 9 مئی کی تمام تر ذمہ داری کارکنوں کی ذہن سازی اور اس حوالے سے تمام تر اقدامات جو ہیں وہ اس کے اوپر سے پردہ اٹھا رہے ہیں. دیکھیں یہ اسی طرح کی برآمدگی اور اسی طرح کی سٹیٹمنٹ ہے جو کامران شاہد صاحب کے ذریعے ہی ہمارے تک پہنچی تھی. 164 کی سٹیٹمنٹ اعظم خان کی. اعظم خان 34 دن اغوا اور ہونے کے ڈیپ رہنے کے باوجود, جن کے خلاف بلکہ ایف آئی آر انہوں نے کٹوائی تھی ان کی فیملی نے, ہائی کورٹ میں اس کی ریٹ پٹیشن پینڈنگ تھی. بارہا ان کو پولیس والوں کو اور سب کو بلایا گیا, تمام ایجنسیز کو, اور یکدم وہ سامنے آتے ہیں اور 164 سٹیٹمنٹ لے کے. اور 9 مئی کے واقعے کے ساتھ جو کچھ یہ فرما رہے ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہ بات ہوتی تو آج 6 مہینے ہو گئے ہیں اس واقعے کو, آج تک ان کے ٹویٹس, ان کے گھر کے اوپر ہونے والے حملے, ان کی والدہ کے ساتھ ہونے والی زیادتیاں, ان کے خواتین کے ساتھ ہونے والی زیادتیاں صابری اس نے برداشت کی. لیکن ایک برداشت کی لیمٹ ہوتی ہے, اس کی برداشت شاید باہر ہو گیا ہوگا. لیکن مجھے آپ یہ بتا دیں کہ یہ سارا کچھ وہ 9 مئی یا دوسرے دن یا چوتھے دن یا مہینے کے اندر کر سکتے تھے, نہیں کہا. لیکن پہلے ہوتا تھا اغوا برائے تاوان, اب ہوتا ہے اغوا برائے بیان. آپ صرف اس کی حد تک نہیں, بریگیڈیئر حارث نواز کی اپنی جو ہوم منسٹر ہیں ان کی سٹیٹمنٹ آپ اٹھا لیں, 9 سپٹمبر کو ہی آئی تھنک تھی, انہوں نے کہا کہ جناب ان کے خلاف وارنٹ آف ارسٹ تھا, گرفتار ہو گئے ہیں. بھائی وارنٹ آف ارسٹ تھا, گرفتار ہو گئے ہیں, 24 گھنٹے کے اندر عدالت میں پیش کریں, آپ چلان پیش کریں, پروسیڈ کریں ریکارڈز ود لا. آپ دیکھیں شیخ رشید کو اٹھایا گیا اور ان کے ساتھ جو باقی لوگ تھے ان میں سے ایک شاکر صاحب واپس آ گئے ہیں کچھ عرصے بعد, وہ ابھی تک کوئی پتہ نہیں لاپتہ ہیں. فروغ حبیب کو اٹھایا گیا, اس کے ساتھ جو اس کے رشتہ دار تھے 3 دن بعد ان کو عدالت میں پیش کر دیا گیا, لیکن ان کا کوئی پتہ نہیں, کسی عدالت میں پیش نہیں کیا. سملرلی صداقت عباسی کو دے دیں, ناردرن پنجاب کے وہ صدر تھے اور وہ غائب ہیں ابھی تک, ان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے. اسی طرح اون عباس پپی کو اٹھایا گیا, جب تک اس کی پریس کانفرنس نہیں آئی اس وقت تک انہوں نے نہیں چھوڑا. آپ اگر یہ طرز عمل, آپ سیاسی استحکام کی بات کرتے ہیں, میں تو بلکہ آپ کے توسط سے چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ کیا ملک میں آئین معطل ہے, کیا بنیادی انسانی حقوق معطل ہو چکے ہیں, کیا ایک پارٹی کو کرش کرنے کے لیے ہر جائز اور ناجائز آپ نے حربہ استعمال کرانا ہے, اور اس طرح کی ایجنسی استعمال ہوگی, اس طرح کے لوگ استعمال ہوں گے, تو کہاں آپ سیاسی عدم استحکام کو ختم کر پائیں گے؟ کیا ایسا جبر اور خوف کی فضا میں الیکشن جو ہے وہ کریڈیبل ہوگا؟ کیا دنیا نہیں دیکھ رہی آج جو سچویشن ہے, اس سچویشن کو سامنے رکھ کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ شفاف الیکشن ہوں گے؟ اور ایسے الیکشن میں الیکشن کمیشن کی جو ذمہ داری ہے کہ وہ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں؟ آج انوار کاکڑ صاحب جو بیان دیتے ہیں بڑے بڑے کہ عمران خان کے بغیر اور پی ٹی آئی کے بغیر الیکشن جو ہے وہ ٹھیک اور درست ہو جائے گا, ان سے میں پوچھتا ہوں کہ کدھر ہیں یہ لوگ؟ یہ آپ کی تو یہ ذمہ داری ہے فیسیلیٹیٹ کریں ٹو دی الیکشن کمیشن فار دی پرپز آف ہولڈنگ فری اینڈ فیئر الیکشنز. آپ چیف ایگزیکٹو پاکستان کے ہیں, آپ کی ناک کے نیچے سب کچھ یہ ہو رہا ہے, اور آپ دنیا پوری کی سیر کرتے پھر رہے ہیں چارٹر طیارہ لے کے, اور انٹرویوز پہ انٹرویوز دیے جا رہے ہیں. اور حالت یہ ہے آپ کے ملک کی کہ جہاں بنیادی انسانی حقوق نہیں ہیں, جہاں لوگ غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے, وہ تو الگ سے چیپٹر ہے, لیکن بنیادی حقوق تو آپ ایک انسان کا یہ حق ہے, اللہ نے اس کو آزاد پیدا کیا ہے تو وہ آزادانہ طور پر زندگی گزارے. اگر کسی کے خلاف چارج ہے تو آپ اس کے خلاف پرچہ کیجئے, قانون میں پیش کیجئے. اور خواتین کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ عدالتوں نے ضمانتیں دے دی پھر بند کر دیا. اور جو پرویز الہی پریزیڈنٹ ہے 15 دفعہ عدالتوں نے ضمانتیں دی یا کیسز ڈسچارج کیے, ابھی تک وہ باہر نہیں آیا. اور اسی طرح کوئی ایک مثال نہیں ہے, آپ کو سینکڑوں مثالیں ہم دے سکتے ہیں. کیا یہ پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشنز کی سچویشن میں ہم جا رہے ہیں؟ کیا اس ملک کو اس دلدل سے نکالنا ہے یا ہم نے نہیں؟ کیا ایک شخص عمران خان کی دشمنی میں
हमने इस मुल्क के साथ वो जुल्म कर रहे हैं जो हमने मार्शल के ज़माने में भी नहीं देखे। ये मुझे अफसोस से कहना पड़ता है। ये प्री पोल रिगिंग नहीं है तो और क्या है। आज भी जो गैलप सर्वे हैं वो कि हमें उससे इत्तेफाक नहीं है, तो आप भी वो बताते हैं कि पीटीआई और इमरान खान 70% की पॉपुलैरिटी के साथ। शोएब शाहीन साहब ये फरमाई दीजिएगा, ये अजब तमाशा है कि ये इनकशाफात भी टॉक शोज में हो रहे हैं, आप खुद वकील हैं और आप भी अपीलें टॉक शोज के जरिए ही कर रहे हैं, तर्जुमान है आप इस जमात के, और अगर आपके पास इतने शवाहिद मौजूद हैं आप क्यों नहीं अदालतों का रुख कर रहे? देखें, हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी सेक्रेटरी जनरल ने खत लिखा है और उसको इसकी तरफ तवज्जो दिलाई है। हम इमीडिएटली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी रुजू करने वाले हैं और कर रहे हैं इंशाल्लाह। ये 2-3 दिनों में उम्मीद है कि हमारा इसके डिस्कशन जारी है और हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी मुतालबा करेंगे। हम ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में भी जा चुके हैं फॉर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के लिए कि 90 डेज में कराए जाएं। वो अभी तक डेट फिक्स नहीं हुई है, उसको 1.5 महीने से ज्यादा अरसा हो गया है। और जो कुछ हो रहा है ये सारा कुछ, यानी हर चीज की एक हद होती है। एपेक्स कमेटी में बैठ के कहा जाता है सियासी इस्तेकाम ही इस मसले मुल्क के मसाइल का हल है। मुझे बताएं, ये सियासी इस्तेकाम के लिए हम कुछ कर रहे हैं? और उसके साथ आप एशियन डेवलपमेंट बैंक की रिपोर्ट आप पढ़ लें, उन्होंने कहा है फ्री एंड फेयर इलेक्शन होंगे तो 1/3 मसाइल उसी दिन आपके खत्म हो जाएंगे। शोएब शाहीन साहब, मुझे तो अभी एक ही बात समझ आ रही है कि आप लोग अभी जा रहे हैं, आप कह रहे हैं हम जाने वाले हैं, अभी तक गए नहीं हैं, पानी सर से गुजर चुका है। इतना करीबी साथी, इतने बड़े अहम इनकशाफात और लेकर ना सिर्फ मंजर आम पर आ रहे हैं मगर अदालत जाके गवाही भी देने को तैयार है। वो कहते हैं मैं बतौर गवाह अदालत में ये सारे बयानात रिकॉर्ड कराऊंगा और इनको ओन करूंगा, और आप अभी सोच रहे हैं। मुझे ये बताएं महर, आज इमरान रियाज को 150 दिन रखा गया, जिस हालत में वो वापस आया है मुझे बताएं वो फिजिकली मेंटली किस हालत में है, किस पोजीशन में है। आज जो कुछ हो रहा है इसको क्या पाकिस्तान की आवाम और कौम इन चीजों को एक्सेप्ट करने को तैयार होगी? क्या पूरी दुनिया इसको एक्सेप्ट कर लेगी? क्या अदालतों के ने इस पे सुओ मोटो नोटिस नहीं लेना? क्या हमारी जो पिटीशंस ऑलरेडी पेंडिंग हैं फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के लिए, वो केस लग जाएगा तो सारे मसाइल हल हो जाएंगे? और उसके साथ जो बाकी फर्दर पिटीशन है कि बुनियादी हुकूक की बहाली फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस सबके लिए, हम पिटीशन में गए थे और उसके ऊपर एतराज लग गया था और हम हर अदालत का दरवाजा भी खटखटा चुके हैं। अब लास्ट होप हमें सुप्रीम कोर्ट से है जिसके लिए हम पिटीशन इंशाल्लाह करने जा रहे हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो कुछ भी कर लें, अवाम इनके खिलाफ मजीद नफरत और शिद्दत से नफरत पैदा हो रही है। उसका नुकसान हमारे मुल्क की आवाम को होगा, हमारे मुल्क के इदारों को होगा, हमारी नेशनल सिक्योरिटी एट स्टेक चली जाएगी। इसका कोई नुकसान किसी एक पार्टी को नहीं होना। मुझे ये बता दें शोएब साहब, मसला ये है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन डिनायल में हैं। 9 में एक रेड लाइन थी जिसको क्रॉस किया गया। अब उनकी अपनी जमात के सीनियर तरीन लोग मंजर आम पर आकर उन पे जिम्मेदारी डाल रहे हैं। आप कानूनी तौर पर भी इसके क्या असरात मुरत्तब होंगे बखूबी समझते हैं, जानते हैं। आप लोग इलेक्शन लड़ने के लिए कैंपेनिंग का जिक्र कर रहे हैं, मगर अगर कोई लीडर बचा ही ना, कोई मंजर बाकी सारे रूपोश और जो मंजर आम पर आ रहे हैं वो एक वाज़े लाइन लेकर खड़े हुए हैं, तो सर मसला ये है कि अगर यही गवाहियां लेकर वो अदालत भी चले गए कि एक सिटिंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का रास्ता रोकने के लिए पिंडी पहुंचा गया था और किस तरह जहन साजी की जा रही थी, कैंपेनिंग किसने की, कैसे कराई, तो ये तो लेने के देने पड़ जाएंगे। देखिए, पहली बात तो यह है कि ये लीडर को पकड़ पकड़ के जो तोड़ रहे हैं, फिर इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि या इनको चाहिए कि एक लिस्ट आवेजा कर दें कि जनाब ये बंदे हमने अनअपोज कराने हैं, ये बंदे हमने इलेक्शन नहीं लड़ने देने। तो क्या इस तरीके से ये इलेक्शन है? फिर आप आइन को मुअत्तल करके, मुअत्तल तो हो चुका है प्रैक्टिकली, लेकिन फिर आप आ जाएं, फिर आप इलेक्शन का ड्रामा क्यों ढोंग रचाते हैं? फिर आप कहते हैं कोई इलेक्शन नहीं होगा। किसी किस्म का हम आइन को नहीं मानते, हम कानून को नहीं मानते। यहाँ इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं चलेगा, जंगल का भी कोई कानून होता है। यहाँ हम कोई कानून, कोई ज़ाब्ता, कोई प्रोसीजर, कोई आइन, ये मजाक ना करें हमारे साथ। या तो हमें कह दिया जाए ठीक है, हम कोई मुतालबा नहीं करते। अहम तरीन खबर भी दूंगी शोएब शाहीन साहब, आपसे भी इसका इनपुट चाहती हूँ। अभी थोड़ी देर पहले हमारी बात हुई अलीमा खान साहिबा से, जो रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए बताना चाह रही थी कि उनकी जब उनके भाई से मुलाकात हुई तो वो बड़े मजबूत एहसाब के साथ कायम और दायम थे, ना कोई हल्के थे, ना कोई डिप्रेशन थी, ना कोई खाना मजीद मांगा, ना कोई और डिटेल्स मांगी। 40 फुट का एक कोर्टयार्ड है सामने, तो चहलकदमी और वर्जिश के लिए, स्ट्रेचिंग के लिए वो मजीद थोड़ी सी जगह चाहते हैं, मगर इसके अलावा
کو اور کسی چیز کی ضرورت نہیں اور بقول ان کی بہن کے وہ سکون میں ہیں. مگر یہ بھی شعیب شاہین صاحب ان کی بہن نے انکشاف کیا کہ صدر مملکت عارف الوی سے بڑے نالائیں ہیں. کیا بات ہے؟ دیکھیں میں نے اس پہ ہم نے پی ٹی آئی نے خط لکھا تھا پریزیڈنٹ صاحب کو, اس پہ میں نے پریس کانفرنس کی تھی کہ جو جرم الیکشن کمیشن کر چکا ہے اور کر رہا ہے مستقل بنیادوں پر 90 ڈیز میں الیکشن نہ کرا کے کے پی اور پنجاب میں اور فیڈریشن میں, اگر عارف الوی نے انڈر آرٹیکل 48(5) جو کہ اس کی کانسٹیٹیوشنل آبلیگیشن ہے, ذمہ داری ہے, یہ اس کا اختیار نہیں ہے, یہ ذمہ داری ہے, وہ اگر نہیں ادا کرے گا تو اسی طرح کے جرم کا ارتکاب کریں گے. بہرحال انہوں نے جس کو کہتے ہیں نا دیر آیت درست آیت کمزور قسم کا لیٹر لکھا, پروپوز کر کے لکھا, لیکن جو کما حقو ہو ذمہ داریاں ایک آئینی سربراہ کی ہوتی ہیں, جو اس کو obligation ہے آرٹیکل 48(5) کے تحت کہ وہ یہ لکھتے کہ I hereby pronounce, appoint, notify the date for holding the elections of National Assembly on 6th of November, یا جو بھی ڈیٹ ہوتی جو آئین کا تقاضا ہے. لیکن پروپوز کر کے بھیج دینا, کمزور قسم کا لیٹر لکھ کے بھیج دینا اور اس کے بعد مزید بھی ان کو کہہ دینا کہ آپ سپریم کورٹ سے رجوع کر لو, فلاں سے کر لو, تو یہ کمزور آدمی کی نشانی اور علامت ہوتی ہے. جو آئینی سربراہ ہے جس کی کانسٹیٹیوشنل آبلیگیشن ہے وہ اپنی آبلیگیشن اور اپنی ذمہ داری کا حق کما حق کو پاس کرے, اور وہ نوٹیفیکیشن کرنا چاہیے تھا. اس حد تک ان کی بات ہے. باقی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے مسائل کا واحد حل فری اینڈ فیئر الیکشن ہے. عوام کو فیصلہ کرنے دیں. عوام کی جو 70% بقول آج کے گیلپ سروے کے مطابق, حالانکہ اس پہ بھی ہمیں بلیو نہیں ہے, گیلپ سروے کے مطابق 70% آبادی اگر یہ عمران خان کو چاہتی ہے تو آپ زور زبردستی سے اس کو ہٹانے کی کوشش کریں گے کہ آپ نے کیا 71 سے ابھی تک سبق نہیں سیکھا. کب تک ہم یہ تجربے کرتے رہیں گے؟ ان تجربوں کا ٹائم نہیں ہے. اب ملک بالکل تباہی کے دہانے پہ نہیں پہنچا, گڑھے میں پہنچ چکا ہے. اس زلزل سے نکالنے کے لیے ٹرو ڈیموکریٹک گورنمنٹ چاہیے اور عوام کی نمائندہ منتخب حکومت چاہیے. یہ ہائیبرڈ نظام یا یہ سو کارڈ ڈکٹیٹرشپ کا نظام نہیں چل سکتا. کیئر ٹیکرز کے ذریعے آپ ملک کو نہیں چلا سکتے. ملک کے ادارے اس طرح جس طرح تباہ ہو چکے ہیں, سارے باندھی بن کے کھڑے ہوئے ہیں. بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا شعیب شاہین صاحب. مجھے ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے ناظرین, اور پھر اہم ترین خبر کے ساتھ پہنچیں گے. ایک طرف آپ سن رہے ہیں کمزور آدمی قرار دیا جا رہا ہے تحریک انصاف کی جانب سے صدر مملکت کو, اور اغوا برائے بیان کا گلہ کیا جا رہا ہے اس نظام سے. تو دوسری جانب اس نظام میں الیکشن جیتنے کے لیے ترلے منتے کیے جا رہے ہیں مسلم لیگ نون کی طرف سے. ایک وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. انتخابات کی حتمی تاریخ تو نہ جانے کب دی جائے گی, مگر میاں نواز شریف کی واپسی کی تاریخ پکی ہو چکی ہے. مسلم لیگ نون نے نواز شریف کی واپسی کے ساتھ ہی اپنی انتخابی مہم کی شروعات کا اعلان بھی کر دیا ہے. ساتھ ہی سابق وزیر اعظم شہباز شریف نے مسلم لیگ نون کے سخت موقف سے واضح یو ٹرن لیتے ہوئے کھل کر وضاحت پیش کی ہے کہ میاں صاحب انتقام لینے کے لیے واپس نہیں آ رہے. کروڑوں لوگوں کے مینڈیٹ والے وزیر اعظم کو چلتا کرتے ہیں, اور کس کی وجہ, کون پیچھے ان کے, اس کے پیچھے جنرل باجوہ اور جنرل فیض. نواز شریف واپس آ رہا ہے انتقام لینے کے لیے نہیں, اپنا مقدمہ وہ اللہ پہ چھوڑے گا. قمر جاوید باجوہ صاحب, آپ نے ہماری اچھی بھلی چلتی حکومت کو رخصت کروایا اور ملک و قوم کو اپنی خواہشات کی بھین چڑھایا. جنرل باجوہ صاحب, جواب آپ کو ہی دینا پڑے گا. آپ کو جنرل فیض, یہ سب کچھ آپ کے ہاتھوں سے ہوا ہے. چھوٹے میاں صاحب نے بڑے میاں صاحب کے سخت موقف سے بالکل ہوا ہی نکال دی. مذمت کے سفر سے معیشت کی بحالی کا سفر نیا بیانیہ ہے, اور اس بیانیے میں نواز شریف کو ہر مرض کا طبیب بنا کر پیش کیا جا رہا ہے. مگر یہ الگ بات ہے کہ 16 ماہ کی حکومت میں معاشی امراض کم ہونے کی بجائے ناسور بن گئے. ہمارے پاس کسی نئے تجربے کی گنجائش نہیں ہے. ہمیں نواز شریف جیسے تجربے کار طبیب کی ضرورت ہے کہ جو ان 3 سالوں کے اندر ملک کی معیشت کو اس قدر تیزی کے ساتھ اٹھائے. ہم یہ قرضے ادا کرنے کے لیے کسی کے آگے کشکول نہ پھیلائیں. پاکستان کو ایک دوبارہ معاشی طاقت کے طور پہ منوائیں گے. میاں صاحب کی واپسی پر نون لیگ کڑے امتحان سے دوچار ہے. مینار پاکستان جیسی بڑی جلسہ گاہ کو عوام سے بھرنا پہلی بڑی آزمائش ہے, مگر مریم نواز کے جلسے میں عوام کی عدم دلچسپی کے بعد نون لیگ کے اندر شدید بے چینی ہے کہ مینار پاکستان کا جلسہ ہی مسلم لیگ نون کی مستقبل کی سیاست کی بنیاد رکھے گا. جماعت کے نظریاتی کارکنوں اور پارٹی عہدیداروں کو بندے لانے کا ٹاسک سونپ دیا گیا ہے.
पार्टी के एमएनएज और एमपीएज की जियो फेंसिंग का एहतमाम भी कर लिया गया है। जलसे वाले दिन कौन सा रहनुमा कहां होगा, इसका पता लगाया जाएगा। एक ऐप हमने तैयार करवाई है, उसके जरिए से हमें उस दिन पता होगा कि ये लोग कहाँ, ये पता चल जाएगा। वो सिस्टम बता देगा कि इतने लोग जो हैं ये अब जलसागाह में हैं और इतने लोग जो है वो नहीं है, वो अपने घरों में हैं। अवाम की अदम दिलचस्पी से नौबत अब अल्लाह के वास्तों तक पहुंच चुकी है। शहबाज शरीफ ने लाहौर में खताब में कारकुनों से मीनार पाकिस्तान पहुंचने का वादा लिया और साथ ही अल्लाह का वास्ता भी दे दिया। अल्लाह दा नाम लवो, 21 अक्तूबर को नवाज शरीफ दा मीनारे पाकिस्तान जाके इस्तकबाल करो। बात मकबूलियत के ग्राफ से गिरकर वास्तों तक पहुंच चुकी है, मगर मुस्लिम लीग नून ये तस्लीम करने को तैयार नहीं कि मियां साहब की वापसी किसी डील या वास्ते से हो रही है। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह ये दावा कर रहे हैं कि मियां साहब किसी डील के तहत वापस नहीं आ रहे। बगैर इशारे के जमानत हमारी सियासी तारीख का शायद पहला अजूबा हो नाजरीन, वगरना माजी बईद और माजी करीब की सियासत में भी इशारों इशारों में मियां साहब ने 16 माह की हुकूमत भी संभाल ली, इशारों इशारों में तौसी के हक में वोट भी दे डाला, खूब इज्जत बख्शी। और राना सनाउल्लाह ने यह एतराफ भी किया कि जनरल कमर जावेद बाजवा को तौसी देना पार्टी की सियासी हिकमत अमली थी। बात करेंगे, हमारे साथ सीनियर सहाफी मोहम्मद मालिक मौजूद हैं। मोहम्मद मालिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। क्या बात तरले मिन्नतों पर आ गई है अब? नहीं, बात तरले मिन्नतों पर तो नहीं है, मेरा ख्याल है गारंटीज की बात है। जैसे आपने शुरू में कहा कि वो तो बयानिया तो टोटल इट्स बीन टर्न ऑन इट्स हेड। जो मियां साहब ने लंदन में बात की, फिर उसके बाद शहबाज शरीफ साहब का पाकिस्तान आना, फिर 24 घंटे में वापस जाना, क्लियरली मैसेजिंग हुई। और आज बड़ा इंटरेस्टिंग बयान एहसन इकबाल साहब का है, जहाँ उन्होंने कहा कि नहीं जी नहीं, हमारा जो बयानिया था वो मान लिया गया है। हाल बता तरले मिलते कर रहे हैं, तो वो जावेद लतीफ साहब ने बार बार 2 बार ही कहा है कि ठीक है जी, हमें पिछलों का हिसाब नहीं होना तो ना हो, लेकिन 9 मई का तो हिसाब होना चाहिए। तो इट ऑल बॉइल्स डाउन। मालिक साहब, आज साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ये किसको पैगाम दे रहे थे, किससे मुखातिब थे कि इंतकाम लेने नहीं आ रहे, कुछ नहीं करेंगे मियां साहब? देखिए, उन्हीं को पैगाम दे रहे थे जिन्होंने नाराजगी का इजहार किया था उस बयान पे मियां साहब के। कि मियां साहब ने एक बार दोबारा एक फसाद शुरू किया था कि आएंगे तो हिसाब होगा, फिर नाम लिए जर्नलों के, फिल्मों। आई थिंक मियां साहब का एक ही प्रॉब्लम है कि वो कभी भी शख्सियात में और ऑफिस में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते। वो समझते हैं कि अगर आर्मी चीफ अपॉइंट करते हैं तो वो शायद उनका मरहून मिन्नत होता है, नॉट रियलाइजिंग कि जो भी आर्मी चीफ होगा उसके अपने ऑफिस की अपनी कंपल्शंस हैं और उसकी पहली कॉन्स्टिट्यूंसी उसकी अपनी फौज है। उसकी कॉन्स्टिट्यूंसी ग्वालमंडी नहीं है या मॉडल टाउन नहीं है, वो अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के किताबें होगा और उसके इंटरेस्ट सुप्रीम होंगे। और यही बार बार हम देख रहे हैं। और इस बारी भी अगरचे अभी ये तासुर पे आ रहा है कि अंडरस्टैंडिंग हो गई है, मियां साहब अपने बयानिए से हट गए हैं, बट आई जेन्युइनली फेयर एप्रीहेंड कि अगर मियां साहब आते हैं और जो पास्ट स्ट्रक्चर हमें नजर आ रहा है उसमें कोalition नजर आ रहा है कि शायद मुस्लिम लीग लेड कोalition ही हो इलेक्शन के बाद भी, तो मेरा ख्याल है फिर हमें 2-4 माह शायद गुजर जाएं, 6 माह गुजर जाएं, लेकिन मुझे फिर एक रिपीट सेंस ऑफ डेजवू हो रहा है कि वही चीजें रिपीट होंगी जो पहले भी हुई हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मोहम्मद मालिक मौजूद थे। शेख रुहेल असगर से बात करते हैं। रुहेल असगर साहब, बात मिनते तरलों तक आ चुकी है, बात मीनार पाकिस्तान में लोगों को मदऊ करने तक आ चुकी है और फिर इदारों को ये इनडायरेक्टली पैगाम देने तक आ चुकी है कि कोई इंतकाम के लिए नहीं आ रहा। आप ही से पूछ लेते हैं, कितने बंदे आप लेकर आ रहे हैं मीनार पाकिस्तान, क्योंकि अब कारकुनों की जियो फेंसिंग तक और एप्स तक अगर बात है तो फिर मुश्किल ही समझें। नहीं, मैं ये देखें, मैं आपको एक बात कहूँ, मैं बड़ा सीधा साधा साहब को और बड़ा फकीर सा आदमी हूँ। वक्त से पहले आप कुछ नहीं कह सकते, आप किसी किस्म की कोई प्रेडिक्शन नहीं कर सकते कि कितने बंदे आएंगे, कैसे बंदे आएंगे। अब मुझे अच्छा इत्तेफाक ऐसा कि मैं वैसे बाहर आ रहा हूँ, वापस मैं जाऊँगा, वापस जाके दोस्तों से मशवरा भी करूँगा, दोस्तों से बात भी करूँगा, फिर एक आध मैं अपने वहाँ पे अपनी प्रेमिसेस पे कोई मीटिंग भी करूंगा, फिर उसके बाद लिहाजा आप मैंने कभी भी अपनी पूरी सियासी जिंदगी में कभी ये बात दावे के साथ नहीं की। दावा सिर्फ मेरे रब का है, बस इंसान कोशिश कर सकता है, मैं भी कोशिश करूंगा, ज्यादा से ज्यादा अपने साथियों को लेके वहां पे जाऊंगा और वहां पे बिल्कुल शमूलियत अख्तियार करूंगा।
لیکن آپ یہ کہیں کہ میں یہاں بیٹھ کے ایک دیوانوں کی طرح بڑھ لگا دوں کہ میں اتنے لوگ لے کے جاؤں گا، میرے خیال ہے میری سب سے بڑی حماقت ہوگی اور میری یہ سب سے بڑی غلطی ہوگی اگر میں یہ ایسی بات کروں. لہذا میں آپ سے بھی، آپ کے سننے والوں سے بھی، دیکھنے والوں سے یہی کہوں گا، انتظار کیجیے، دیکھ لیجیے کس تاریخ کون سی دور ہے. یہ کل کی بات ہے، اب آئی کھڑی. شیخ صاحب آپ تو بڑا محتاط ہو کے بات کر رہے ہیں، لیکن بہت بڑے بڑے دعوے مریم صاحبہ بھی کر چکی ہیں، لاکھوں لوگوں کے آنے کے دعوے کر چکے ہیں. شاید جیو فینسنگ کی ضرورت نہ ہوتی، لوگوں کو ترلے منتے اور اللہ کے واسطے دینے کی ضرورت نہ ہوتی کہ اگر اتنے سکون میں آپ لوگ ہوتے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ منتے ترلوں سے ہٹ کے آپ کا تو بیانیہ بھی انڈر کنسٹرکشن ہے سر. ہمیں تو یہ بھی نہیں سمجھ آ رہی کہ آ کے بولنا کتنا ہے، کتنی سپیس ہے بڑے بھائی کے پاس، کیونکہ چھوٹے بھائی تو وضاحتیں دے رہے ہیں، پیغامات موصول ہو رہے ہیں، انڈائریکٹلی مخاطب ہو رہے ہیں اداروں سے ہی صحیح. شاید آپ جیسا منجوا سیاستدان بھی نہیں جانتا کہ کیا انہیں جانا ہے یا کیا بیانیہ ہے. بالکل نہیں، بالکل نہیں ہے. مجھے اگر اس عمر میں بھی سمجھ نہیں آنی تو پھر اللہ ہی آپ ہوتا میرا. مجھے سب سمجھ اور کیا ہونا ہے، کیا کرنا ہے. ہاں یہ آپ یہ کہہ لیں کہ یہ بات طے ہے کہ جو 21 تاریخ کو میاں نواز شریف صاحب نے اپنی اس تقریر کہہ لیجئے، اپنی گفتگو کہہ لیجئے، جو اس میں الفاظ استعمال کرنے ہیں وہ ان کے اپنے ذہن، جو ان کے دل میں اور ذہن میں. اتفاق سے میں چونکہ یہاں پہ آیا ہوا تھا تو میری ان سے ملاقات 2 دفعہ ملاقات ہوئی. میں جہاں تک میاں صاحب کو جانتا ہوں یا میں سمجھتا ہوں، وہ اکثر دوستوں کی سنتے ہیں اور بڑے تحمل کے ساتھ، بڑے ٹھنڈے دماغ کے ساتھ وہ باتیں سنتے ہیں. سننے کے بعد وہ اس میں سے جو کام کی بات ہوتی ہے اس کو وہ اپنے دماغ میں بٹھا لیتے ہیں. لیکن وہ جہاں تک میرا خیال ہے کہ انہوں نے اپنے دل کی بات اور اپنے ذہن کی بات جو اپنے عوام تک وہ پہنچانا چاہتے ہیں، وہ ابھی تک انہوں نے کسی کے ساتھ کی نہیں ہے. وہ میرے خیال میں 21 کو ہی اس کو کریں گے. ہاں ایک بات میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں جو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی مثبت چیز ہے. ایک باتوں میں انہوں نے یہ ضرور کہا تھا کہ جب وہ 2013 میں بھی آئے تھے تو انہوں نے، ان کو کہا گیا تھا کہ آپ یہ اعلان کر دیں، تو انہوں نے اس وقت بھی منع کر دیا تھا کہ یہ میں نہیں کہوں گا. ہاں اس طرح ضرور کہوں گا کہ یہ چیزیں جو ہیں ان کے لیے میں پوری کوشش کروں گا اور انشاءاللہ خدا کی مدد سے میں ان پہ کامیابی پانے کی کوشش کروں گا. اب بھی کچھ دوست کسی نے کوئی بات کی تھی تو میں نے ان سے میں بھی وہیں پہ تھا تو میں نے یہ گزارش کی تھی. بہت بہت شکریہ. شیخ روحیل اصغر صاحب موجود تھے. دل کی بات زبان پہ آنے نہیں دی جا سکتی اور ذہن سے کانکاکٹ کی ہوئی بات اگر زبان پہ آئے تو شاید وہ بکے نہ. لیکن ناظرین، ہر گزرتے دن کے ساتھ پاکستان کی اہم ترین پالیسیاں سامنے آ رہی ہیں اور افغان پالیسی میں واضح پالیسی شفٹ جو ہم نے دیکھا ہے، پاکستان سمگلنگ، غیر قانونی رہائش پذیر افغان باشندوں اور افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے حوالے سے سخت فیصلے لیے جا رہے ہیں کہ جس کے بعد افغان انتظامیہ کی جانب سے رد عمل بھی جارحانہ نوعیت اختیار کرتا جا رہا ہے. گزشتہ روز پاکستان کی طرف سے افغان شہریوں کی ملک بدری کے حوالے سے پالیسی کے بعد آج پاک افغان سرحد پر قائم چمن گیٹ میں افغانستان کے گارڈز نے بلا اشتعال فائرنگ کر کے 2 پاکستانی شہریوں کو شہید جبکہ 1 بچے کو زخمی کر دیا ہے. ISPR سے جاری بیان میں یہ کہا گیا ہے کہ اس طرح کے غیر ذمہ دارانہ اور لاپرواہی کے عمل کی وجوہات جاننے اور ذمہ دار کو پکڑ کر پاکستان کے حوالے کرنے کے لیے افغان حکام سے رابطہ کیا گیا ہے. اب سے کچھ دیر قبل آج SIFC سے ایک اہم اجلاس جو آج منعقد ہوا، اس کے بعد وفاقی وزیر داخلہ، وفاقی وزیر اطلاعات، وفاقی وزیر توانائی، وفاقی وزیر کامرس نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے حکومتی فیصلوں سے عوام کو آگاہ کیا ہے. وزیر کامرس گوہر اجاز کا یہ کہنا ہے کہ نگران حکومت نے افغانستان کے ٹرانزٹ ٹریڈ کو قانونی بناتے ہوئے افغانستان سے ہونے والی تمام سمگلنگ پر نیگیٹو لسٹ بنا دی ہے اور اب افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے تحت مال لے کر جانے کا
हर जो जरिया है उसके लिए बैंक गारंटी दरकार होगी। जबकि वजीर दाखिला सरफराज बुगटी ने चमन बॉर्डर पर फायरिंग की शदीद मजम्मत करते हुए अफगानिस्तान हुकूमत से दुश्मन अनासिर को कैफरे किरदार तक पहुंचाने का मुतालबा किया है। गुज़िश्ता रोज एपेक्स कमेटी इजलास में अफगान शहरियों के पाकिस्तान में दहशतगर्दी और गैर कानूनी कार्रवाइयों से मुलव्वस होने और 1 नवंबर तक गैर कानूनी रिहाइश पजीर अफराद को मुल्क बदर करने के बयान पर अफगान इंतजामिया के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद की तरफ से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के ऊपर पहली दफा बयान सामने आ गया है और उनका कहना है कि अफगान पनाह गुज़ीरों के साथ पाकिस्तान का रवैया नाकाबिले कबूल है, क्योंकि अफगान मुहाजिरीन पाकिस्तान के सिक्योरिटी मसाइल में मुलव्वस नहीं है और जब तक वो रज़ाकाराना तौर पर पाकिस्तान नहीं छोड़ते पाकिस्तान को उन्हें बर्दाश्त करना चाहिए। रियासत पाकिस्तान की जानिब से गुज़िश्ता चंद माह के दौरान पाकिस्तान में दहशतगर्दी की लहर में तेजी आई है। अदादोशुमार के मुताबिक पाकिस्तान में चंद अरसे में 24 सुइसाइड अटैक्स यानी कि खुदकुश हमले हुए हैं कि जिनमें से 14 अफगान हमला आवर थे। इसी तरह 12 मई 2023 को मुस्लिम बाग में होने वाले दहशतगर्द हमले में 5 अफगान दहशतगर्द मुलव्वस थे, जबकि 12 जुलाई 2023 को जोब कैंट पर दहशतगर्दों के हमले में भी 5 में से 3 अफगान दहशतगर्द थे। 30 जनवरी 2023 पुलिस लाइंस पेशावर और 29 सितंबर 2023 को हंगू में खुदकुश हमला आवरों का ताल्लुक भी अफगानिस्तान से था। यही नहीं, दहशतगर्दी के साथ साथ पाकिस्तान में स्मगलिंग, डॉलर्स की कमी और अफगान ट्रांजिट ट्रेड की आड़ में लग्जरी आइटम्स की दरामद से पाकिस्तान को अरबों डॉलर्स का नुकसान होता है और इस नुकसान के नतीजे में भी अफगान शहरी मुलव्वस बताए जा रहे हैं। ज़राए के मुताबिक सिर्फ गुज़िश्ता 1 साल के दौरान अफगान ट्रांजिट ट्रेड के हुजम में 2.5 अरब रुपए इजाफा हुआ है कि जिसके बाद कुल हुजम $7.25 अरब तक पहुंच गया है। और चूंकि पाकिस्तान ने लग्जरी आइटम्स पर पाबंदी आयद कर रखी है तो अफगान ट्रांजिट की वजह से वो असर जायल हो जाता है, क्योंकि अफगानिस्तान में ड्यूटी कम है, साथ ही उनका इस्तेमाल भी कम है, तो ज्यादातर लग्जरी अशिया पाकिस्तान में स्मगल होकर फरोख्त होती है, जिससे पाकिस्तान को ड्यूटी कम हासिल होने के इजाफी नुकसान से गुजरना पड़ता है। इन अशिया में से टायर्स, फैब्रिक्स, कॉस्मेटिक्स, टाइल्स वगैरह शामिल हैं। और अब इस इशू को एड्रेस करने के लिए फैसला किया गया है कि पाकिस्तान अफगान ट्रांजिट ट्रेड पर 10% यानी कि 10% प्रोसेसिंग फीस वसूल करेगा और अशिया की 100% मालियत पर रिवॉल्विंग इंश्योरेंस और बैंक गारंटीज दी जाएंगी। एक अंदाजे के मुताबिक कम ड्यूटी की वजह से पाकिस्तान को सालाना 180 अरब रुपए का नुकसान होता है। अफगानिस्तान से होने वाली दहशतगर्दी और स्मगलिंग मुल्की मुआशी मसाइल का एक अंसर जरूर है, लेकिन इस वक्त नाजरीन पाकिस्तान को मुतअद्दिद दीगर मसाइल का सामना भी है कि जिनमें वर्ल्ड बैंक, एशियाई तरक्याती बैंक और दीगर मालियाती इदारों की तरफ से लगाई गई शराइत और पेशगी इकदामात से जिन पर अमल करना पाकिस्तान के लिए लाजिम है। मिसाल के तौर पर आलमी बैंक की जानिब से पाकिस्तान को यह मशवरा दिया गया है कि पाकिस्तान 5 लाख माहाना आमदन वालों पर 45%, जबकि 50,000 से कम कमाने वालों पर भी टैक्स आयद करे। इसके अलावा आलमी बैंक ने यह भी मशवरा दिया है कि 7वीं कौमी मालियाती कमीशन का दोबारा जायजा लेकर वफाकी और सूबाई दायरा कार में फाइनेंसिंग का लाहे अमल तय किया जाए, जबकि दुकानदारों को भी टैक्स नेट में शामिल किया जाए और इसके अलावा ज़राई शोबे में 12.5 एकड़ से जायद जमींदारों पर भी टैक्स लगाया जाए। सिगरेट और रियल एस्टेट को भी टैक्स नेट में लाया जाए। मशवरों के अलावा आलमी बैंक ने पाकिस्तान को गरीब और मकरूज ममालिक की फहरिस्त में शामिल करते हुए यह भी बावर करवा दिया है कि न्यूक्लियर पावर होने और एशियन टाइगर बनने के ख्वाब देखने वाले मुल्क के अवामी नुमाइंदे उनके लिए क्या करते हैं। आलमी बैंक का यह कहना है कि पाकिस्तान के अरकान पार्लियामेंट, काबीना के अरकान, वज़राए खजाना, काबीना कमेटी और कायमा कमेटियों के मेंबरान टैक्स पॉलिसी को मुरतब करने में जबरदस्त असर व रसूख, जबरदस्त इन्फ्लुएंस रखते हैं जो इस्लाहात को रोकता है। नन ऑफ देम वांट रिफॉर्म्स। जबकि पाकिस्तान का मैक्रो इकोनॉमिक आउटलुक गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार है और पाकिस्तान को हाई लिक्विडिटी रिस्क, कम ज़र मुबादला के ज़खायर, गैर मुस्तहकम सियासी माहौल, बैरूनी अकाउंट्स के इशूज के साथ साथ मुतअद्दिद खतरात का सामना है और इन खतरात से निमटने के लिए सियासी और पॉलिसी स्टेबिलिटी, इस्तेहकाम नागुज़ीर है। इन्हीं मुआशी खराबियों की वजह से पाकिस्तान में महंगाई में भी इजाफा हो रहा है और अब हुकूमत ने मुल्क में बढ़ती महंगाई को कंट्रोल करने के लिए खसूसी कमेटी कायम कर दी है। ये टास्क फोर्स क्या नया करेगी जो प्राइस कंट्रोल का इदारा नहीं कर पाया या जो पॉलिसी रेट में इजाफे से हम नहीं अचीव कर पाए। पाकिस्तान इस वक्त दोहरी मुश्किल में फंसा हुआ है नाजरीन। महंगाई कम करने के लिए पॉलिसी रेट हम बढ़ा देते हैं तो मईशत
سڑک جاتی ہے, سکویز ہو جاتی ہے, سست روی کا شکار ہو جاتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ملکی قرضوں میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے. آج ہی سینٹ قائمہ کمیٹی برائے خزانہ اجلاس میں وزارت خزانہ حکام نے کمیٹی کو بتایا کہ جب 100 بیس پوائنٹس اضافہ ہوتا ہے تو ملکی قرضوں میں 600 ارب روپے اضافہ ہو جاتا ہے اور 700 ارب روپے کی کرنسی سرکولیشن بھی کم ہو جاتی ہے. پالیسی ریٹ بڑھنے سے 26 کھرب روپے بینک اکاؤنٹس میں ڈپازٹ کرائے گئے. سادہ الفاظ میں بلند شرح سود کی وجہ سے لوگ پیسہ بینکوں میں جمع کروا دیتے ہیں کہ جس کے کرنسی شارٹیجز کا جب سامنا کرنا پڑتا ہے تو اس کمی کو پورا کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نئے نوٹ چھاپتا ہے. اب وقفے کے بعد حاضر ہوں گے. سائفر کیس آئندہ کھلی عدالت میں سنا جائے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین تحریک انصاف کی درخواست ضمانت پر ان کیمرہ سماعت کے خلاف استدعا منظور کرتے ہوئے سماعت اوپن کورٹ میں کرنے کا حکم دے دیا ہے. تاہم حساس معلومات کی نشاندہی پر سماعت کو ان کیمرہ کیا جا سکتا ہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے FIA کی درخواست پر فیصلہ سنانے کے بعد ان کیمرہ کارروائی کی درخواست نمٹا دی اور 2 روز قبل اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس میں FIR کی ان کیمرہ سماعت کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا تھا اور FIA کے اسپیشل پروسیکیوٹر شاہ خاور نے ان کیمرہ سماعت کے حق میں, جبکہ وکیل چیئرمین PTI سلمان صفدر نے ان کیمرہ سماعت کی درخواست کے خلاف دلائل دیے تھے اور سائفر کیس کی ان کیمرہ سماعت کو غیر آئینی قرار دیا تھا. دوران سماعت چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ میں نے 9 برس میں ان کیمرہ کبھی سماعت نہیں کی, شاید ایک آدھ بار مسنگ پرسن کیس میں کی ہوگی اور بعد ازاں فریقین کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا تھا. گزشتہ روز وزارت قانون اور انصاف نے سائفر کیس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے جیل میں ٹرائل کا نوٹیفیکیشن جاری کیا, جبکہ PTI نے نوٹیفیکیشن کو مسترد کرتے ہوئے کیس کی سماعت اوپن کورٹ میں کرنے کا مطالبہ کیا تھا اور آج یہ مطالبہ ان کا قبول ہو چکا ہے. اس سے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں اور کیا بیل کے اندر جو رکاوٹیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی؟ بات کرتے ہیں بیرسٹر سلمان صفدر سے جو وکالت کر رہے ہیں سابق وزیر اعظم کی. بیرسٹر صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. فرمائی دیجیے گا کہ آج سابق وزیر اعظم اور شاہ محمود قریشی صاحب کی ملاقات بھی ہوئی اور آج جو آپ لوگوں کی پلی تھی وہ بھی بہرحال قبول کر لی گئی ہے. اب اوپن ٹرائل سے آپ لوگ کیا اچیو کریں گے؟ دیکھیں, کرمنل پروسیڈنگز ہمیشہ اوپن کورٹ میں ہوتی ہے, ٹرانسپیرنسی بھی وہیں ہوتی ہے. فیئر ٹرائل فیئر پروسیڈنگز آرٹیکل 10A بھی یہی کہتا ہے کہ ریگارڈلیس آف دی سیریسنس آف دی کرائم, ہینسنس آف دی کرائم, ہر جرم کو اوپن کورٹ اور اوپن پروسیڈنگز میں اس کی پروسیڈنگز ہونی چاہیے. یہ ہم اس لیے بھی اس پر ایمفسائز کر رہے ہیں کیونکہ سائفر کیس میں عمران خان صاحب کی جو گرفتاری ہوتی ہے ہمیں اس کا بھی پتہ نہیں چلتا, جو ریمانڈ ہیئرنگز ہوتی ہیں ہمیں ان کا بھی نہیں پتہ لگتا, جو ملزم ہیں اعظم خان صاحب وہ اپنا 164 کا بیان یعنی وعدہ معاف گواہ کب بنتے ہیں ہمیں وہ بھی نہیں پتہ چلتا. تو بہت سیکرٹ اور ڈسکریٹ پروسیڈنگز خاموشی سے چلتی آئی ہیں, عموماً ایسا ہوتا نہیں ہے. تو یہ the mode and manner in which this trial is progressing, that is a cause of concern کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ٹرائل اوپن کورٹ میں ہو. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آفیشل سیکریٹس ایکٹ 1923 and this is 2023, تو 100 سال کا فرق آ گیا. 100 سال پرانی ایک پروویژن ہے کہ پبلک کو ایکسکلوڈ کیا جائے گا, پبلک نہ سنے کہ کیا ہے. مگر ایک میں آپ کو بڑا کامن سینس کا آرگیومنٹ بتاتا ہوں جو اپریشیٹ کیا گیا کورٹس میں, کہ ایک طرف تو FIR میں موقف یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے پبلک کے ساتھ سائفر شیئر کر دیا اور پبلک واز ناٹ سپوز ٹو ہیئر دس, اور دوسری طرف وہ درخواست دے رہے ہیں کورٹ میں کہ یہ معاملہ پبلک نہ سنے کیونکہ حساس نوعیت کا ہے. تو کوئی ایک موقف رکھیں, کوئی ایک بات کریں, آپ یو آر بلوئنگ ہاٹ اینڈ کولڈ ان دا سیم بریتھ, کوئی ایک اپنا سٹانس لیں. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ لائک ایوری کرمنل ٹرائل, اوپن پروسیڈنگز ناٹ بیہائنڈ کلوز ڈورز, کوئی سیکریسی نہیں ہونی چاہیے اس میں, ٹرانسپیرنسی بھی تبھی ہوتی ہے, ججز کی انٹیگریٹی پر بھی سوال اٹھتا ہے اور تمام جو کنسرن لوگ ہیں وہ ہوں. اور ہم نے ان آل فیئرنیس جج صاحب کو یہ بھی آفر کیا کہ اگر کوئی اس کے اندر کسی سٹیج پر کوئی ایسا حساس یا کوئی سینسٹیو ایویڈنس ہوتا ہے جو کہ پارٹیز کے ساتھ شیئر کیا جاتا ہے. دیکھیں, برطانیہ میں, امریکہ میں ایک کانسیپٹ ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں وائر ڈائر, ٹرائل ود ان اے ٹرائل. تو وکیل جج کے پاس اپروچ کرتے ہیں, ڈسکس ہوتا ہے اور کچھ دیر کے لیے جیوری کو باہر نکال دیا جاتا ہے یا پبلک کو باہر نکال دیا جاتا ہے یا میڈیا کو باہر نکال دیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ پورے کا پورا ٹرائل جو ہے وہ
خاموشی سے اور ڈسکریٹلی کیا جائے. تو آج نہ صرف آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کی کورٹ نے پروسیکیوشن کی درخواست کو ڈسمس کیا, اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے بھی اس درخواست کو ڈسمس کرتے ہوئے ان کی ضمانت منڈے کو جو ہے وہ فکسڈ ہے فار 2 PM عمران خان صاحب کی بیل. چلان تو پیش کر دیا گیا بیرسٹر صاحب. اب تک سیکرٹ پروسیڈنگ جو سو فار ہوئی ہیں, لارج چنک آف دا ٹرائل ہیز آلریڈی کمنسڈ, اس سے کتنا متاثر ہوتے دیکھ رہے ہیں کیس کو؟ دیکھیں, چلان سبمٹ ہونا سب سے بڑا انڈیکیٹر ہوتا ہے کہ سرکار کیس شروع کرنا چاہتی ہے, اور یقیناً سارا فوکس اس وقت جو لگ رہا ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی کیمپین کا, وہ دے آر آل بینکنگ آن سائفر کیس ناؤ. توشہ خانہ کیس ہو گیا, ضمانت ہو گئی, پیچھے کچھ نہیں رہا, اور پائپ لائن میں کچھ نہیں ہے. آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آج عمران خان صاحب اس بات پر کافی جو تھے وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے, اور ہی واز ڈیلائٹڈ ٹو ہیئر کہ ان کی تمام پری اریسٹ بیلز جو ہیں وہ ریوائیو ہو گئی ہیں, وہ دوبارہ ریفر ہو گئی ہیں فار ڈیسیژن آن میرٹس. وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ یہ ڈیسیژن آ جائے گا, پر میں اس میں ہوپ فل تھا کہ وی ول انگیج اینڈ وی ول بی سکسیزفل. تو وہ تمام بیلز ان کی جتنے مقدموں میں عدم دستیابی اور عدم پیش ہونے کی وجہ سے خارج ہوئیں, وہ ساری اب بحال ہو گئی ہیں. تو جب وہ بیلیں بھی بحال ہو جائیں تو خان صاحب کو جیل میں رکھنے کس مقدمے میں رکھا جائے گا؟ دیکھیں, اب تو آپ صرف گویڑ لگایا جا سکتا ہے, اندازہ لگایا جا سکتا ہے. توشہ خانہ میں تو اب نہیں رکھا جا سکتا. فار دا ٹائم بینگ سائفر ہے, سائفر کی بھی ایک زندگی ہے اس کی, اس مقدمے کی. وہ کلیئرلی اٹس اے کیس آف بیل فار می. تو یہ بیل ہو جائے گی تو پھر آگے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کتنے پر امید ہیں کہ پیر کو فیصلہ آ جائے گا, ضمانت مل جائے گی, بیل مل جائے گی, کیونکہ ابھی تک تو تاخیر کا شکار ہے؟ دیکھیں, ضمانت میں تاخیر کی وجہ جو ہے وہ صرف ایکسکیوزز ہیں پروسیکیوٹرز کی طرف سے, ڈیلی ڈیلنگ ہے, بہانے ہیں. اور میں اس بات پہ بڑا حیران ہوں کہ ہم ہر تاریخ پر ہم کہتے ہیں کہ بحث کریں اس پر, مگر سرکار اس میں جو ہے وہ میدان چھوڑتی ہوئی نظر آتی ہے. وہ کھڑے ہو کر کیس چاہتے ہی نہیں کہ ہم کیس شروع کریں. یعنی بہت ہی دقت سے میں سمجھ رہا ہوں کہ فائنلی دس بیل از ناؤ ریڈی فار آرگیومنٹس آن منڈے. اس سے پہلے بس وہ جو ٹیکنیکلٹیز اور بہانے بنائے جاتے ہیں, آج یہ ہے آج وہ ہے, وہ نزلہ زکام چل رہا تھا, میرا خیال ہے فائنلی وہ اوور ہوا ہے, اور اب شاید بحث اس پر ہو. سابق وزیر اعظم کا آج یہ بھی کہنا تھا کسی کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں ہوگی. سائفر کا مقدمہ کچھ لوگوں کو بچانے کے لیے ہے بقول ان کے, کس کو بچانے کے لیے؟ دیکھیں, آپ ایف آئی آر کو دیکھ لیں. ایف آئی آر میں نامزد ملزمان 4 ہیں. عمران خان صاحب ہیں, شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, اسد عمر صاحب ہیں اور اعظم خان صاحب ہیں. اور ایف آئی اے جب اپنا مقدمہ دیتی ہے تو بڑی جامع اور مفصل تفتیش کرنے کے بعد دیتی ہے, اپنا مطمئن ہو کے دیتی ہے. تو اس سٹیج پر اگر وہ کسی کو کنسیشن دے رہی ہے یا لیٹیٹیوڈ دے رہی ہے یا کسی کو آف دا ہک کر رہی ہے, تو وہ کچھ کنسرنز یا کچھ ریزرویشنز تو اس پر آتی ہیں کہ ایسا کیوں کیا جا رہا ہے. تو کچھ سلیکٹ کر رہی ہے, کچھ ملزموں پہ فوکس ہو رہا ہے, شاہ صاحب پر فوکس ہو رہا ہے. اور آپ اگر یہ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کو کسی وقت اس کا اگر آپ مطالعہ کریں تو یہ اس کے اندر کبھی کسی اس قسم کی پروسیکیوشن. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے بیرسٹر سلمان صفدر صاحب. واحد 2 نامینیٹڈ ایکیوزڈ ہیں, اعظم خان اور اسد عمر. منڈے کو دیکھتے ہیں کہ ضمانت ملتی ہے کہ نہیں. اجازت دیجیے, گڈ نائٹ, اللہ حافظ.